یہ وہ سچ ہے کہ جسے ایک جہاں مان گیا، در پہ آیا جو گدا بن کے وہ سلطان گیا، اس کے انداز نوازش پہ میں قربان گیا، نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا، ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا، یا مصطفیٰ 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 تجھ سے جو پھر کے موئے جانب قرآن گیا، سرخ رو ہو کے نہ دنیا سے وہ انسان گیا، کتنے گستاخ بنے کتنوں کا ایمان گیا، لے خبر جلد کے غوروں کی طرف دھیان گیا، میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا، یا مصطفیٰ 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 محوِ نظارہ سرِ گنبدِ خضرا ہی رہی، دور سے سجدہ گزارے در والا ہی رہی، روبرو پاک بھی محروم تماشا ہی رہی، آہ وہ آنکھ کے ناکام تمنا ہی رہی، ہائے وہ دل جو تیرے در سے پرارمان گیا، یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ تیری چاہت کا عمل زیست کا منشور رہا، تیری دہلیز کا پھیرا میرا دستور رہا، یہ الگ بات کہ تو ان سے مستور رہا، دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا، سر وہ سر ہے جو تیرے قدموں پہ قربان گیا، یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ ترامِ نبوی داخل عادت نہ سہی، شیر مادر میں اصولوں کی نجابت نہ سہی، گھر میں آداب رسالت کی روایت نہ سہی، اور تم پہ میرے مولا کی عنایت نہ سہی، نجدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا، یا مصطفیٰ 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 بام مقصد پہ تمناؤں کے زینے پہنچے، لب ساحل پہ نصیر ان کے سفینے پہنچے، جن کو خدمت میں بلایا تھا نبی نے پہنچے، جانو دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا، یا مصطفیٰ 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 یا مصطفیٰ